أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. یہ آج ہم سورہ محمد پڑھیں گے بھائی. سورہ محمد اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی دوسری آیت میں ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک محمد آ رہا ہے، تو اسی سے یہ محمد کے نام سے موسوم ہوئی بھائی. اس سورت کو سورہ قتال بھی کہتے ہیں، قتال، چونکہ اس سورت کے اندر قتال کے، جہاد کے حکم کو بیان کیا گیا ہے، اس لیے اس کو سورہ قتال بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس میں قتال کا حکم ہے، جہاد کا حکم ہے. الذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا عن سبیل اللہ، اور روکا اللہ کے راستے سے، اضل اعمالہم، اللہ نے ضائع کر دیے اعمالہم، ان کے اعمال. وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا، اضل اعمالہم، اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، اکارت کر دیے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے، وآمنوا بما نزل علی محمد، اور ایمان لائے اس چیز پر، نزل علی محمد، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. وہ کیا چیز ہے بھائی؟ قرآن بھائی. کیا مراد ہے اس سے؟ قرآن. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے، اور ایمان لائے اس چیز پر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی، یعنی کہ قرآن. وَهُوَ الْحَقُ مِن رَبِّهِمْ، اور وہی حق ہے، مِن رَبِّهِمْ، ان کے پروردگار کی طرف سے، اور وہ قرآن حق ہی ہے، مِن رَبِّهِمْ، ان کے پروردگار کی طرف سے، وہ قرآن حق ہی ہے، من ربہم، ان کے پروردگار کی طرف سے ہے. بھئی پہلے آیا والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، اور آگے پھر آیا وآمنوا بما نزل علی محمد، اور ایمان لائے اس چیز پر جو نازل کی گئی محمد پر، یعنی قرآن پر. اگرچہ پہلے آمنو میں بھی یہ داخل تھا، وہ لوگ جو ایمان لائے بھائی، ایمان کے اندر قرآن پر ایمان لانا ضروری ہے یا نہیں ہے بھائی؟ قرآن پر بھی ایمان لانا ضروری، تو وہ پہلے آمنو میں بھی داخل تھا، لیکن پھر اس کو دوبارہ ذکر کیا گیا اس کی اہمیت بتلانے کے لیے، اس کی اہمیت بتلانے کے لیے. تو یہ تخصیص بعد التعمیم ہے، تخصیص بعد التعمیم، کہ پہلے ایک چیز ذکر ہو چکی ہو اور اس کو بعد میں الگ خاص طور پر ذکر کر دیا جائے. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے، اور ایمان لائے اس قرآن پر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا، وَهُوَ الْحَقُ مِن رَبِّهِمْ، اور وہ برحق ہی ہے، مِن رَبِّهِمْ، ان کے پروردگار کی طرف سے، کفارہ عنہم سیئاتہم، کفارہ عنہم، دور کر دی، ختم کر دی ان سے اللہ نے، سیئاتہم، ان کی برائیاں، وأصلح بالہم، اور اصلاح کر دی بالہم، ای حالہم. بال کا کیا معنی ہے؟ حال. یاد رکھیے، بال دل کو بھی کہتے ہیں، اور بال حال کو بھی کہتے ہیں، حالت کو بھائی، حالت.
کفر عنہم سیئاتہم دور کر دی اللہ نے ان سے ان کی برائیاں, واصلح بالہم اور اصلاح کر دی ان کے حال کی یا اصلاح کر دی ان کے قلب کی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے, قرآن پر ایمان لائے, اللہ نے ان کے گناہوں کو ختم کر دیا, معاف کر دیا, ان کی برائیوں کو ان سے دور کر دیا. وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ اور ان کے حال کو کہ اللہ نے اصلاح فرما دی, ان کے حال کو اللہ نے سنوار دیا. کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم دور کر دی ان سے ان کی برائیاں, واصلح بالہم اور سنوار دیا ان کے حال کو. ذلک بان الذین کفروا اتبعوا الباطل اور یہ اس وجہ سے ذالکہ کے اشارہ ہے پیچھے جو کفار کے اعمال ذکر ہوئے کہ کفار کے اعمال کو ضائع کر دیا گیا اور مومنین جو ہیں ان سے برائیوں کو ختم کر دیا گیا اور ان کے حال کو سوار دیا گیا, وہ اس وجہ سے. جی تو یہ ذالکہ کے اس کی طرف اشارہ ہے, وہ جو کفار کے اعمال ضائع کر دیے گئے اور وہ جو نیکی مومنین کے گناہوں کو معاف کر کے ان کے حال سوار دیے گئے, تو یہ اس وجہ سے ذالکہ یہ جو ہے الذین کفروا اتبعوا الباطل یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, اتبعوا الباطل انہوں نے پیروی کی باطل کی یا یوں ترجمہ کر لیں انہوں نے پیروی کی جھوٹ کی. وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّبَعُوا الْحَقَّ مِن رَبِّهِمْ اور وہ لوگ جنہوں نے جو ایمان لائے, اتَّبَعُوا الْحَقَّ انہوں نے پیروی کی حق کی, مِن رَبِّهِمْ جو ان کے رب کی طرف سے ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ترجمہ سمجھ میں آ گیا کہ جو کفار کے اعمال ضائع کیے گئے یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے باطل کی پیروی کی, اور یہ جو مومنین کی برائیاں اور گناہ ختم معاف کر دیے گئے اور ان کے حال سنوار دیے گئے اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کی پیروی کی جو ان کے رب کی طرف سے تھا. تو دیکھیے ایمان کی نعمت کا فوائد, دیکھیے کہ گناہ معاف اور نیکیاں ثابت بھائی, نیکیاں ثابت بھائی, اور کفار ان کے نیکیاں ضائع اور گناہ لازم بھائی, گناہ ثابت بھائی. مومنین کے گناہ معاف اور نیکیاں ثابت بھائی, اور کفار کے ان کی نیکیاں ضائع اور گناہ لازم بھائی, گناہ عذاب ملے گا بھائی. تو کفار جو ہیں ان کے اعمال اللہ نے ضائع فرما دیے, ان کے یعنی آخرت میں اس میں ان کو کوئی اس نیکیوں پر ثواب نہیں ملے گا, وہ جو نیکی کرتے ہیں دنیا ہی میں ان کا بدلہ ان کو دے دیا جاتا ہے دنیا ہی میں. نیکیوں کی مثال صفر کی طرح ہے, جتنی نیکیاں کرو گے عدد کے ساتھ صفر بڑھتے چلے جائیں گے صفر, اور ایمان کی مثال عدد کی طرح ہے, یعنی ایک مثلا ایک کے ایک ہو یعنی ایمان ہو پھر اس کے ساتھ نیکیاں کرو گے صفر بڑھتے چلے گئے, دس سے سو, سو سے ہزار, ہزار سے دس ہزار, دس ہزار سے لاکھ, وہ بڑھتی چلی گئیں.
ان کا اعتبار ہے، کیونکہ ان کے ساتھ صفر کے ساتھ عدد یعنی ایمان موجود ہے. اور گناہ اور کفار جو ہیں، کفار ان کی نیکیاں تو ہیں لیکن ساتھ عدد نہیں، تو صفر چاہے دس ہوں، بیس ہوں، پچاس ہوں، جب ساتھ عدد ہی نہیں، وہ صفر کا صفر ہی ہے، کوئی ان کو نفع نہیں دے گا بھائی. کذالک یضرب اللہ للناس امثالہم، اور اسی طرح بیان فرماتے ہیں اللہ لوگوں کے لیے امثالہم اے احوالہم، ان کے احوال بھائی، اسی طرح بیان فرماتے ہیں اللہ لوگوں کے لیے ان کے احوال، جیسے یہ اوپر بیان ہوئے مومنین کے احوال بھی اور کفار کے احوال بھی. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، پس جب تم ملاقات کرو ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، فَضَرْبَ الرِّقَاب تو گردنیں مارو یعنی ان کو قتل کرو. یہ جہاد کا حکم آ گیا بھائی. فَضَرْبَ الرِّقَاب، اصل میں ترکیب کے اعتبار سے یوں تھا بھائی، یوں ہے فَضْرِبُوا الرِّقَابَ ضَرْبًا. فَضْرِبُوا امر ہے، الرقاب مفعول ہے، اور ضربًا مفعول مطلق ہے. پھر کیا گیا، فَضْرِبُوا کو حذف کر لیا گیا، اور ضربًا جو مفعول مطلق تھا اس کو فعل کا قائم مقام کر کے اس کی جگہ پر لے آئے، اور الرقاب کی طرف اضافت کر دی گئی بھائی. فَضَرْبَ الرِّقَاب تو گردنیں مارو یعنی قتل کرو کفار کو. حَتَّى اِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ، اثقنا یسقنو کے معنی ہوتے ہیں خوب خون ریزی کرنا، خوب قتل کرنا. حَتَّى اِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ، یہاں تک کہ جب تم ان کی خوب خون ریزی کر چکو، ان کو خوب قتل کر چکو. فَشُدُّ الْوَسَاقِ شَدَّ یا شُدُّ کے معنی مضبوطی سے باندھنے کے ہیں بھائی. شَدَّ یا شُدُّ مضبوطی سے باندھنا. وَسَاق وہ چیز جس کے ساتھ باندھا جائے، رسی، زنجیر وغیرہ بھائی، جس سے قیدیوں وغیرہ کو کیا جائے، جس چیز سے باندھا جائے اس کو وساق کہتے ہیں، رسی، زنجیر وغیرہ. فشد الوساق تو مضبوطی سے باندھ لو، الوساق بند بئی تو مضبوطی سے بند باندھ لو. مانا سمجھ میں آ گیا بھائی. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، جب تم ملاقات کرو کافروں سے، فَضَرْبَ الرِّقَاب تو گردنیں مارو. حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ، یہاں تک کہ جب تم انہیں خوب قتل کر چکو تو مضبوطی سے بند باندھ لو، یعنی ان کو مضبوطی سے باندھ لو، مضبوطی سے گرفتار کر لو. تو کیا ترجمہ میں نے کیا، فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، جب تم ملاقات کرو ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. بعضوں نے کہا، بعض علماء نے، کہ یہاں لقا بمانے لڑائی کے ہے، مقابلے کے ہے بھائی. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، پس جب تمہارا مقابلہ ہو کافروں سے. سمجھ میں آیا بھائی مانا، فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، پس جب مقابلہ ہو تمہارا کافروں سے، فَضَرْبَ الرِّقَاب تو ان کی گردنیں مارو. حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ، یہاں تک کہ جب ان کو خوب قتل کر چکو، فَشُدُّوا الْوَثَاقَ تو ان کو مضبوطی سے بند باندھ لو.
فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً، بس اس کے بعد من احسان کو کہتے ہیں، من یا منو کے معنی احسان کرنا، فدا فدیہ لینا، بھائی فدیہ لینا، مال لینا، مال لے کر قیدیوں کو چھوڑنا، تو یہ جو اسے فدیہ کہتے ہیں بھائی فدیہ، تو اللہ فرما رہے ہیں پھر ان کو مضبوطی سے باندھ لو، فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ، تو اس کے بعد یا تو احسان کرو، وَإِمَّا فِدَاءً، یا فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دو، یا تو احسان کرو ویسے ہی ان کو چھوڑ دو، یا کیا کرو فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دو. منن یاد رکھیے یہ مفعول مطلق ہے فعل محذوف کے لیے، فَإِمَّا تَمُنُّونَ مَنَّن، بس یا تو تم کیا کرو گے احسان کرو گے اس کے بعد، وَإِمَّا تُفْدُونَ فِدَاءً، یا اس کے بعد کیا کرو گے فدیہ لو گے، حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا، وَضَعَ يَضَعُ کے معنی رکھنے کے، یہاں تک کہ رکھ دے، الحرب جنگ، یہاں تک کہ لڑائی یا جنگ، رکھ دے اوزارہا اپنے ہتھیار. ہاں ضمیر حرب کو راجع ہے بھائی، تو یہ مؤنث سماعی ہے، یہاں تک کہ رکھ دے لڑائی اپنے ہتھیار، تو اوزار جمع ہے ویزرن کی، ویزرن بوجھ کو بھی کہتے ہیں ہتھیار کو بھی کہتے ہیں بھائی، حتی تضع الحرب اوزارہا، یہاں تک کہ لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے، لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے یعنی لڑنے والے اہل حرب کیا کریں اپنے ہتھیار رکھ دیں. ذالک یہ خبر ہے مبتدا محذوف ہے، الامر ذالک حکم یہی ہے، الامر ذالک حکم یعنی تمہارے لیے یہی حکم ہے. ذالک کے ذریعے اشارہ ہے بھائی وہ جو پیچھے آیا تھا، فضر بر رقاب کیا کرو گردنے مارو، تمہارے لیے مسلمانوں یہی حکم ہے. ولو یشاء اللہ لانتصر منہم، اور اگر اللہ چاہتے تو البتہ انتصر کے کیا معنی، پہلے بھی یہ لفظ گزر چکا بھائی، بدلہ لینا، بدلہ لینا. ولو یشاء اللہ، اور اگر اللہ چاہے، لانتصر منہ، تو البتہ بدلہ لے لیں ان سے، انتقام لے لیں ان سے. ولکن لیبلو بعضکم ببعض، لیکن تاکہ آزمائے، لیبلو لیکن تاکہ اللہ آزمائش کرے، لیبلو کے بعد الف ہے بھائی، اس الف پر دائرہ لگا ہوا ہے، یہ بعض جگہ الف آتا ہے قرآن میں لیکن اس کو پڑھا نہیں جاتا بھائی، تو یہ علامت اس پر مقرر کی گئی ہے، اس کے اوپر دائرہ لگا ہو الف پر تو وہ الف نہیں پڑھا جائے گا بھائی. ولیکن لیبلو بعضکم ببعض، لیکن تاکہ آزمائش کرے، امتحان لے اللہ، بعضکم ببعض، بعض کا بعض کے ذریعے، بعض کا بعض کے ذریعے یعنی ایک دوسرے کے ذریعے. ولیکن لیبلو بعضکم ببعض، لیکن تاکہ اللہ امتحان لے ایک دوسرے کے ذریعے، تم میں سے ایک کا دوسرے کے ذریعے، تم میں سے ایک کا دوسرے کے ذریعے اللہ امتحان لیں. ولیکن لی، تو با محاورہ ترجمہ یوں ہوگا بھائی، ولیکن لیبلو بعضکم ببعض، لیکن تاکہ اللہ تمہاری آزمائش کرے، تمہارا امتحان لے ایک دوسرے کے ذریعے. والذین قتلوا فی سبیل اللہ، اور وہ لوگ جو قتل کیے گئے اللہ کے راستے میں، فلن یضل اعمالہم، پس اللہ ہرگز ضائع نہیں کرے گا ان کے اعمال کو، اللہ ہرگز ان کے اعمال کو ضائع نہیں کرے گا.
سیہدیہم، اللہ ہدایہ دی کے کیا معنی ہے بھائی؟ ہدایت، ہدایت کسے کہتے ہیں؟ ہدایت کے دو معنی بیان ہو چکے، ایک معنی ہے اراءت الطریق راستہ دکھانا، اور ایک کیا ہے؟ ایصال الی المطلوب، مطلوب یعنی مقصود تک پہنچا دینا، منزل تک پہنچا دینا، یہاں یہی معنی ہے. سیہدیہم عن قریب، اللہ ان کو ان کی منزل تک پہنچا دیں گے، یعنی جنت تک. بھائی بھائی شہداء کی بات ہو رہی ہے، وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں قتل کیے گئے، اللہ ہرگز ان کے اعمال کو ضائع نہیں فرمائیں گے. سیہدیہم عن قریب، اللہ ان کو ان کی منزل یعنی جنت تک پہنچا دیں گے. ویصلح بالہم، اور اللہ ان کے حال سنوار دے گا، اللہ ان کے حال سوار دے گا. وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ، اور اللہ ان کو جنت میں داخل کریں گے. عَرَّفَهَا لَهُمْ، جس کی پہچان کروا دی ہے انہیں، جس کی اللہ نے ان کو پہچان کروا دی ہے. بھئی اس کو دنیا ہی میں ان کے لیے بیان کر دیا گیا کہ اگر نیک عمل کرو گے تو تمہیں جنت ملے گی، تو اللہ فرما رہے ہیں وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ، اللہ ان کو اس جنت میں داخل کریں گے. عَرَّفَهَا لَهُمْ، جس کی ان کو پہچان کروا دی ہے، بھائی جس کی ان کی تعریف کر دی گئی ان کے لیے، یہ ایک معنی. عَرَّفَ کا کیا معنی کیا میں نے؟ پہچان. کہاں پر کروائی گئی؟ دنیا میں جو بتلا دیا گیا بھائی، قرآن میں، حدیث میں. اور ایک معنی، دوسرا معنی عرفہا لہم، جس کی ان کو پہچان کروا دی، یعنی بھائی پہلے ذکر ہو چکا کہ جنتی جو ہیں وہ جنت میں اپنے مقام کو پہچان لیں گے. بھائی ہر ایک اپنی اپنے جو مقام اس کے لیے اللہ نے مقرر کیا ہوگا وہیں پہنچے گا. جنت میں جب داخل ہوں گے اجازت ملے گی اللہ کی طرف سے، جہاں جنت میں تم رہنا چاہتے ہو وہاں چلے جاؤ، اور ہر شخص کے لیے جو اللہ نے بنائی ہوگی وہ خود ہی سیدھا وہاں پہنچ جائے گا. بھائی پہنچ جائے گا. اور کہتے ہیں دنیا میں انسان جس طرح اپنے گھر کو پہچانتا ہے بھائی، دن رات آنا جانا لگا رہتا ہے، جنت میں اس سے بھی بڑھ کر اپنی جگہ کو وہ پہچانے گا بھائی، اس سے بھی بڑھ کر. تو یہ معنی کیا ہوا؟ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ، اور داخل کر دے گا ان کو اس جنت میں. عَرَّفَهَا لَهُمْ، جس کی ان کو پہچان کروا دے گا یا پہچان کروا دی گئی ہے، یعنی اس میں کوئی اسی طرح معلوم ہوگا جیسے ان کے اپنے گھر ہیں، اپنی جگہ ہے. تو جس کی تو اس کی ان کو پہچان کروا دے گا، یوں ترجمہ کر لیں. وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ، اور داخل کر دے گا ان کو اس جنت میں جس کی ان کو پہچان کروا دے گا. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ، پس جب تمہارا مقابلہ ہو ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، فَضَرْبَ الرِّقَابِ، تو ان کی گردنیں مارو. حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ، یہاں تک کہ جب تم ان کی خوب خون ریزی کر چکو. فَشُدُّوا الْوَثَاقَ، تم مضبوطی سے بند باندھ لو. فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً، پس اس کے بعد یا تو احسان کرنا ہے، اس کے بعد یا تو احسان کرو. وَإِمَّا فِدَاءً، یا فدیہ لے لو. حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا، یہاں تک کہ لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے، لڑائی اپنے ہتھیار اتار دے. ذالک الامر، ذالک یہی حکم ہے، یہ جو گردنے مارنے کا ہے یہی تم حکم ہے، یعنی کس کے لیے ہے؟ مومنین کے لیے حکم اللہ کی طرف سے یہی ہے. اور ولو یشاء اللہ، اور اگر اللہ چاہیں تو انتقام ان سے لے لیں، اللہ چاہیں تو خود ان سے انتقام لے لیں. بھائی اللہ ان سب کو ہلاک کر دیں، وہ اللہ اس پر قادر ہیں، لیکن یہ مومنین کو ان کے ساتھ لڑائی کا حکم دیا گیا. مقصد کیا ہے؟ اللہ آگے فرما رہے ہیں
لیکن تاکہ اللہ تمہارے ذریعے آزمائش کر لے ایک دوسرے کی کہ کون اللہ کے راستے میں ثابت قدم رہتا ہے اور اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کرتا. والذین قتلوا اور وہ لوگ جو قتل کیے گئے اللہ کے راستے میں فلن یضل اعمالہم پس اللہ ہرگز ان کے اعمال ضائع نہیں فرمائیں گے, عن قریب اللہ ان کو منزل تک پہنچا دیں گے یعنی جنت تک, اور اصلاح اور اللہ سنوار دیں گے ان کے حال کو اور داخل کر دیں گے ان کو اس جنت میں جس کی ان کو پہچان کروا دے گا. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ یہاں آیا فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً. بھئی اس سے پہلے وہ غزوہ بدر کا واقعہ ذکر ہو چکا کہ غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں نے 70 کفار کو گرفتار کیا تھا, پھر آپس میں مشورہ ہوا کہ کیا کیا جائے, فدیہ لیا جائے یا قتل کر دیا جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا تھا کہ سب کے حوالے اپنے اپنے رشتہ دار کیے جائیں, ہر ایک اپنے اپنے رشتہ دار کو قتل کرے, اور جبکہ حضرت صدیق اکبر اور باقی صحابہ نے مشورہ دیا فدیہ لینے کا, اور حضور علیہ السلام نے پھر اس مشورے کو پسند کیا اور فدیہ لے کے ان قیدیوں سے فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیا جائے. اس پر اللہ کی طرف سے جو اللہ کی طرف سے آیات نازل ہوئیں اور ناراضگی کا اظہار اللہ نے فرمایا کہ اس موقع پر تمہیں ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے تھا, بلکہ کیا کرنا چاہیے تھا, ان کو قتل کرنا چاہیے تھا تاکہ کفر کا زور ٹوٹ جائے. بھائی تو اس موقع پر اللہ کی طرف سے فدیہ لینے پر ناراضگی کا اظہار ہوا. بھائی تو اب یہ بھی احتمال تھا کہ شاید یہ ہمیشہ کے لیے یہی حکم ہے, فدیہ لینے کی اجازت کبھی بھی نہیں ہے, تو یہاں بتلا دیا گیا بھائی کہ اس کے بعد کیا کر سکتے ہو کہ احسان کرتے ہوئے ویسے بھی چھوڑ سکتے ہو اور فدیہ بھی لے سکتے ہو, اور اس موقع پر جو اللہ کی طرف سے ناراضگی کا اظہار ہوا تھا کیونکہ وہ ایک خاص موقع تھا بھائی, پہلی لڑائی ہوئی تھی اور کفر بہت زیادہ بے باک اور نڈر تھا, اس موقع پر ضروری تھا کہ اس کا سر اچھی طرح کچل دیا جائے بھائی تاکہ پھر ان کو مسلمانوں کا راستہ روکنے کی ہمت نہ ہو. تو بتلا دیا گیا کہ وہاں جو فدیہ لینے پر ناراضگی کا اظہار ہوا تھا اور منع کیا گیا تھا وہ ہمیشہ کا حکم نہیں تھا, وہ اسی موقع کی مناسبت سے تھا, اور باقی عام حکم یہ ہے کہ ان کو ویسے بھی چھوڑ سکتے ہو اور چاہے تو فدیہ لے کر چھوڑ دو بھائی. اور دیگر آیات سے جو تفصیلی احکام اور تفصیلات بھی آتی ہیں شروع کی سپاروں میں کہ اس موقع پر یاد رکھیے بھائی, مسلمان حاکم کو چار امور میں سے جس کو بھی وہ چاہے اختیار کر سکتا ہے. جنگی قیدیوں کو جب پکڑ لے تو چار امور میں سے جو چاہے وہ کر سکتا ہے, یا تو کیا کرے ان کو ویسے چھوڑنا چاہے وہ ویسے بھی امیر چھوڑ سکتا ہے ان کے قیدیوں کو, تاکہ ان کے احسان ان پر ہوگا تو شاید یہ اسلام کی طرف راغب ہو جائیں, یا فدیہ لے کر بھی چھوڑا جا سکتا ہے ان کو تاکہ اس سے مسلمانوں کو مال حاصل ہو, ان سب کو قتل بھی کروا سکتا ہے اگر مناسب یہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ جائیں گے تو پھر ان کے ساتھ مل کر ہمارے خلاف لڑیں گے تو ان کو قتل بھی کروا سکتا ہے, اور چاہے تو غلام بنا کر بھی ان کو رکھا جا سکتا ہے. بھائی چاروں کی اجازت ہے, امیر جس میں بہتری دیکھے اس کے مطابق چل سکتا ہے, فدیہ بھی لے سکتا ہے ویسے بھی چھوڑ سکتا ہے, قتل بھی کر سکتا ہے اور غلام بنا کر بھی رکھ سکتا ہے تاکہ مسلمانوں کے کام آئیں, خدمت کریں ان کی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, تو امیر کو ان چاروں باتوں کا اختیار ہے. ہاں اگر کوئی معاہدہ ہوا ہو آپس میں, لڑائی ختم ہوئی یا لڑائی کی سے پہلے ایک معاہدہ ہوا ہے کہ جو آپس میں
جو قیدی ایک دوسرے کے پکڑے جائیں گے ان کو قتل نہیں کرنا، ان کا پھر آپس میں تبادلہ کر لیں گے یا جو بھی صورت بنا لیں گے، جیسا کہ آج کل عام طور پر بین الاقوامی معاہدے موجود ہیں بھائی. تو اگر اس قسم کا معاہدہ ہوا ہو اور ان مسلمان اس مسلمان ملک نے بھی اس کو تسلیم کیا ہو، اس پر دستخط کیے گئے ہوں بھائی، مان لیا گیا ہو، تو پھر اس معاہدے پر عمل کرنا شرعاً بھی واجب ہوگا بھائی. جب معاہدہ کر لیا ہے تو شرعاً بھی اس پر عمل کرنا واجب ہوگا، پھر قتل نہیں کر سکتے، پھر غلام نہیں بنا سکتے اگر معاہدہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ان تنصر اللہ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، ینصرکم تو وہ بھی تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم اور ثابت رکھے گا تمہارے قدموں کو، جما دے گا تمہارے قدموں کو. اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ بھی تمہاری مدد کریں گے. بھائی کیا معنی اللہ کی مدد کرو گے؟ مراد یہ ہے کہ یعنی اگر اللہ کے دین کی اور اللہ کے پیغمبر کی مدد کرو گے تو یہ دراصل اللہ ہی کی مدد کرنا ہے، تو اللہ بھی کیا کریں گے؟ تمہاری مدد کریں گے. یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کریں گے، ویثبت اقدامکم اور تمہیں ثابت قدم رکھیں گے. والذین کفروا فتعس لهم واضل اعمالهم، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فتعس لهم تعسن یہ مفعول مطلق ہے فعل محذوف کے لیے، یاد رکھیے. تعسا کا ایک معنی ہے منہ کے بل زمین پر گرنا بھائی، منہ کے بل زمین پر گرنا بھائی، اور ایک معنی ہے ہلاک کرنا. ایک کیا معنی ہے؟ ہلاک کرنا. منہ کے بل زمین پر گرنا یہ بھی اس کا معنی، اور ہلاک کرنا یہ بھی اس کا معنی ہے بھائی. تو اگر منہ کے بل زمین پر گرنا ہو اس کا معنی، وہ معنی یہاں کریں، تو پھر یہ فعل لازم ہے. کیا ہے؟ منہ کے بل زمین پر گرنا بھائی. مثلا آپ کہتے ہیں زید منہ کے بل زمین پر گرا، تعسا زیدن، زید منہ کے بل زمین پر گر گیا. تو اس صورت میں فعل جو محذوف یہاں نکالیں گے وہ معروف نکالیں گے، فتعسو تعسن یہ اس کے لیے مفعول مطلق ہوگا. اور اگر اس کا معنی ہلاک کرنے کے ہو تو پھر یا تو یہ فعل نکالا جائے گا، تعس اللہ فاعل کون، ہلاک کرنے والے کون؟ اللہ تعالی بھائی. یا فعل مجہول نکالنا پڑے گا اگر فاعل کے بغیر آپ لانا چاہتے ہیں، فتعسو تعسن بھائی، فتعسو تعسن ہلاک کیے گئے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ مفعول مطلق ہے اور اس کے یہ بددعائیہ کلمہ ہے بھائی، بددعائیہ کلمہ. تو اس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے بھائی. اور کیا ترجمہ کریں گے؟ فتعس لہم، یہ منہ کے بل زمین پر گریں، فتعس لہم یہ منہ کے بل
زمین پر گریں، یہ اوندھے منہ زمین پر گریں، یا یہ معنی یہ ہلاک کیے جائیں، بدعیہ کلمہ بھائی، یہ ہلاک کیے جائیں. یہ بعضوں نے کہا یہ بدعیہ کلمہ ہے، تو اسی کے مطابق ترجمہ کر لیں بھائی. یہ منہ کے بل زمین پر گریں، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ منہ کے بل زمین پر گریں یا وہ ہلاک ہو جائیں، یہ بعضوں نے کہا بدعیہ کلمہ ہے. اور اگر بدعیہ کلمہ نہ بنایا جائے، اس کو ویسے ہی کلام عام کلام کی طرح رکھا جائے، تو معنی ہوگا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ ہلاک کیے جائیں گے. وہ ہلاک کیے جائیں گے، پہلے کیا معنی تھا؟ وہ ہلاک کیے جائیں، اور اب کیا ترجمہ کر رہا ہوں میں؟ وہ ہلاک کیے جائیں گے یا وہ اوندھے منہ گرائے جائیں گے. بھائی فرق سمجھ میں آیا دونوں میں بھائی؟ تو یہ مفعول مطلق میں نے بتلایا بھائی. اور بعض بڑے علماء نے یہ بھی لکھا کہ اس کو مفعول بہی بھی بنایا جا سکتا ہے. کیا بنایا جا سکتا ہے؟ مفعول بہی بھی. تو فَقَضَا تَعْسًا لَهُمْ اَي فَقَضَ اللَّهُ تَعْسًا لَهُمْ، اللہ نے فیصلہ کر دیا ان کے لیے کس چیز کا؟ تَعْسًا، ہلاکت کا. لَهُمْ ان کے لیے، اللہ نے ان کے لیے ہلاکت کا فیصلہ کر دیا. وَالَّذِينَ كَفَرُوا فَتَعْسًا لَهُمْ وَأَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا پس وہ ہلاک ہوں گے. وَأَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ، اور اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، ذَلِكَ یہ اشارہ ہے پیچھے جو ان کے لیے ہلاکت اور ان کے اعمال کے ضائع کرنے کا ذکر ہوا کہ وہ ہلاک ہوں گے، اور اللہ نے ان کے اعمال کیوں ضائع کر دیے؟ کہتے ہیں ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَر، باسببیہ ہے، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے ناپسند کیا، کری ہو انہوں نے ناپسند کیا، ما انزل اللہ اس چیز کو جس کو اللہ نے نازل کیا. فاحبط اعمالہم، تو اللہ نے ضائع کر دیے ان کے اعمال. احبط کے معنی بھی ضائع کرنے اور اکارت کرنے کے، تو اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے. افلم یسیروا فی الارض، کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں؟ سیر کا معنی زمین میں چلنا، پھرنا، گھومنا. افلم یسیروا فی الارض، کیا یہ لوگ گھومے نہیں زمین میں؟ فینظروا، پس دیکھتے. کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کہ کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے ہوئے، کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے. دمر اللہ علیہم، دمر یدمر تدمیر کے معنی گزشتہ سبق میں بھی گزر چکا بھائی. کیا معنی ہے؟ ہلاک کرنا بھائی، تباہ کرنا. دمر اللہ، تو یہاں دمر اللہ علیہم بھائی، لفظوں کے مطابق ترجمہ کرنے کی کس طرح کریں گے؟ دمر اللہ علیہم، ہلاکت ڈالی اللہ نے علیہم ان پر، اللہ نے ان پر ہلاکت ڈالی، مراد ہوئی اللہ نے ان کو ہلاک کر ڈالا. وَلِلْكَافِرِينَ أَمْثَالُهَا، وَلِلْكَافِرِينَ أَمْثَالُهَا، اور کافروں کے لیے اس جیسے احوال ہوتے ہیں. وَلِلْكَافِرِينَ أَمْثَالُهَا، اور کافروں کے لیے اس جیسے احوال ہوتے رہتے ہیں، اسی طرح کے احوال ہوتے ہیں. افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں، پس دیکھتے کہ کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے. دمر اللہ علیہم، اللہ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا. وللکافرین امثالھا، اور کافروں کے لیے ایسے احوال ہوتے رہتے ہیں. ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا وان الکافرین لا مولا لہم، یہ اس وجہ سے ہے. کافروں کا یہ انجام کیوں ہوتے رہتے ہیں، ان کے یہ احوال کیوں ہوتے ہیں؟ ذالک کے جس کی طرف اشارہ ہے،
ذالک یہ جو ہے بی انا باسببیہ ہے بی سبب انا, اور یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ جو ہے وہ کارساز ہے, وہ مددگار ہے, الذین آمنوا ان لوگوں کا جو ایمان لائے, وان الکافرین لا مولا لہم اور کافر جو ہیں ان کا کوئی کارساز نہیں. ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا وان الکافرین لا مولا لہم, یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ مومنوں کا کارساز ہے اور اللہ جو ہے مومنوں کے لیے کارساز ہیں اور کافروں کے لیے کوئی کارساز نہیں. ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار, بے شک اللہ داخل فرمائیں گے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے, جنات ان ایسے باغات میں, تجری من تحتها الانہار کے بہتی ہوں گی اس کے نیچے سے نہریں. والذین کفروا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, یتمتعون وہ نفع اٹھا رہے ہیں, وہ نفع اٹھا رہے ہیں یعنی عیش کر رہے ہیں, بمحاورہ ترجمہ کیا کر لیں, عیش کر. والذین کفروا یتمتعون اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا عیش کر رہے ہیں, ویاکلون اور کھا رہے ہیں, کما تاکل الانعام جیسے کہ کھاتے ہیں مویشی, انعام مویشی بھائی چوپائے چوپ. والذین کفروا یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ عیش کر رہے ہیں اور کھا رہے ہیں جس طرح مویشی کھاتے ہیں, جس طرح چوپائے کھاتے ہیں. وَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ اور آگ ان کا ٹھکانہ ہے. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ اور کتنی ہی بستیاں ہیں, ہی اشد قوۃً کتنی ہی بستیاں تھیں, وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ اور کتنی ہی تھیں بستیوں میں سے, ہی اشد قوۃً کہ وہ زیادہ سخت تھیں باعتبار قوت کے, کتنی ہی بستیاں تھیں جو زیادہ سخت تھی باعتبار قوت کے, قوت کے اعتبار سے جو بڑی سخت تھی, یا جو زور کے اعتبار سے بڑی سخت تھی. من قریتی کا اے پیغمبر آپ کی بستی سے, جو زیادہ سخت تھی آپ کی اس بستی سے, التی اخرجت کا جس نے آپ کو نکال دیا. تو اللہ فرما رہے کتنی ہی ایسی بستیاں تھیں جو قوت کے اعتبار سے زیادہ تھیں آپ کی اس بستی سے جس نے آپ کو نکال دیا. تو اہلکناہم ہم نے ان کو ہلاک کر دیا, فلا ناصر لہم تو ان کا کوئی مددگار نہیں ہے. یرحمک اللہ. اللہ فرما رہے ہیں بھائی کتنی ہی ایسی بستیاں ہیں جو قوت کے اعتبار میں اس بستی سے بڑھی ہوئی تھی جس نے آپ کو نکالا, تو ان لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا, پس ان کا کوئی مددگار نہ ہوا, کسی نے ان کی مدد نہیں کی جب ہم ان کو ہلاک کرنے لگے. یہ آیت ہجرت کے موقع پر نازل ہوئی بھائی, ہجرت کے موقع پر. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ روایات میں آتا ہے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی مکہ سے نکلے تو مڑ کر مکہ کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے مکہ تو مجھے اور اللہ کو تمام شہروں سے زیادہ محبوب ہے اور میں تجھ سے کبھی بھی نہ نکلتا اگر یہ رہنے والے مجھے یہاں سے نہ نکالتے. جیسے اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ شہر تم ہو, اسی طرح میرے نزدیک بھی سب سے پسندیدہ شہر تم ہی ہو, اگر یہ رہنے والے مجھے نہ نکالتے تو میں کبھی بھی تمہیں چھوڑ کر نہ جاتا. تو اس موقع پر اللہ کی طرف سے یہ آیت نازل ہوئی. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ اور کتنی ہی بستیاں تھیں, یعنی بہت سی بستیاں تھیں, ہی اشد قوتا من قریتک التی اخرجتک جو قوت کے اعتبار سے زیادہ سخت تھیں آپ کی اس بستی سے جس نے آپ کو نکال دیا, یعنی جس کے
جو قوت کے اعتبار سے یعنی اس کے رہنے والے اس کے رہنے والوں سے زیادہ قوت والے تھے جنہوں نے آپ کو نکال دیا. ہم اہلکناہم ہم نے ان کو ہلاک کر دیا, فلا ناصر لہم تو ان کا پس ان کا کوئی مددگار نہ ہوا. افمن کان علی بینۃ من ربہ کمن زین لہ سوء عملہ, افمن کان علی بینۃ پس وہ شخص جو واضح دلیل پر ہو, من ربہ اپنے پروردگار کی طرف سے, افمن کان علی بینۃ من ربہ جو شخص واضح دلیل پر ہو, من ربہ کس کی طرف سے, اپنے پروردگار کی طرف سے, یا بینہ سے مراد لے لیں واضح راستہ, بھائی واضح راستہ, پس کیا وہ شخص جو واضح راستے پر ہو, من ربہ کس کی طرف سے, اپنے پروردگار کی طرف سے, کمن زین لہ سوء عملہ اس شخص کی طرح ہے جس کے لیے مزین کر دیے گئے سوء عملہ اس کے عمل کی برائی کو, جس کے لیے خوشنما بنا دیا گیا اس کے عمل کی برائی کو. کیا یہ تو کیا جو شخص اپنے رب کی طرف سے سیدھے راستے پر ہو وہ اس شخص کی طرح ہے جس کے لیے اس کی برائیوں کو خوشنما بنا دیا گیا, وَتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور جس نے اپنی خواہشات کی پیروی کی, جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلا. فَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّهِ كَفَتْ وہ شخص جو اپنے پروردگار کی طرف سے سیدھے راستے پر ہو, واضح راستے پر ہو, کمن یا وہ اس شخص کی طرح ہے, زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ کہ خوشنما بنا دیا گیا اس کے لیے اس کے عمل کی برائی کو, وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور جنہوں نے پیروی کی اپنی خواہشات کی. مثل الجنة التي وعد المتقون, مثل الجنة حال اس جنت کا, اب اللہ کو جنت کا حال بیان کرنے لگے ہیں بھائی. مثل الجنة, مثل کس معنی میں, حال کے معنی میں, حال اس جنت کا, التي وعد المتقون جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے, فیہا انہار من ماء غیر آس, فیہا انہار اس جنت میں نہریں ہیں, من ماء ایسے پانی کی, غیر آس جو خراب ہونے والا نہیں ہے. اسنا یاسینو کے معنی پانی یا ہوا کا خراب ہونا, بدبودار ہونا, خراب ہونا اور بدبودار ہونا. اللہ فرما رہے ہیں فیہا انہار من ماء غیر آسن کہ اس جنت میں ایسی جنت میں نہریں ہیں ایسے پانی کی, غیر آسن جو خراب ہونے والا نہیں. پانی میں عیب کیا ہے بھائی, کچھ عرصے تک اگر کھڑا رہے تو اس میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے, خراب ہو جاتا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ جنت کی نہروں میں ایسا پانی ہے جو خراب ہونے والا نہیں. وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ اور نہریں ہیں, مِّن لَّبَنٍ ایسے دودھ کی, آگے صفت سب میں بھائی, پیچھے مائن موصوف تھا اور غیر آسنین اس کی صفت, ایسا پانی جو خراب ہونے والا نہیں. وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ, لَّبَنٍ نکرہ آیا اور لم يتغیر اس کے بعد فعل آیا تو اس کے لیے کیا بنے گا, صفت بنے گا. اور اس جنت میں ایسی اس جنت میں نہریں ہیں, من لبن ایسے دودھ کی, لم یتغیر طعمہ کہ بدلے گا نہیں اس کا ذائقہ. دودھ کا عیب کیا ہے, اس میں اس کا ذائقہ خراب, جلدی خراب ہو جاتا ہے بڑی جلدی بھائی. اللہ فرما رہے ہیں کہ جنت کی جو نہریں ہیں اس میں ایسا دودھ ہوگا, لم یتغیر طعمہ کے بدلے گا نہیں اس کا ذائقہ. وانہار من خمر لذت للشاربین اور نہریں ہیں اس میں, من خمر ایسی شراب کی, لذت للشاربین جو لذیذ ہوگی پینے والوں کے لیے, جو لذیذ ہوگی پینے والوں کے لیے. لذت بئی
یا تو یہ مؤنث ہے لذن کی، اور لذن ہے بمانے لذیذ کے، اور خمر چونکہ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے زیادہ تر، تو اس لیے اس کی صفت مؤنث لذتن لائی گئی. تو ایسی شراب لذتن جو لذیذ ہوگی للشاربین پینے والوں کے لیے. تو لذتن میں نے بتلایا یہ مؤنث کا صیغہ ہے کس سے؟ لذن سے. اور یہ لذن کس معنی میں ہوتا ہے؟ لذیذ. تو لذتن کس معنی میں؟ لذیذتن کے. اور یا لذتن یہ مصدر ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ مصدر ہے. اور مصدر کا حمل ذات پر ویسے نہیں ہوتا، ہاں بطور مبالغے کے ہوتا ہے بھائی. تو پھر کیا ترجمہ ہوگا؟ خمرت اللذت للشاربین، ایسی شراب جو سراپا لذت ہوگی پینے والوں کے لیے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ زید عادل، عادل مصدر ہے، زید پر حمل صحیح نہیں، زید عادل کہنا چاہیے، زید عادل ہے لیکن بطور مبالغے کے حمل صحیح، زید عادل. پھر کیا کہیں گے؟ زید سراپا عدل ہے. تو یہ اسی طرح یہاں پر بھی کہ وہ شراب سراپا لذت ہوگی پینے والوں کے لیے. دنیاوی شراب کا ایک بڑی خرابی بھائی کہ وہ اس کا ذائقہ کہتے ہیں بڑا کڑوا ہوتا ہے بھائی، نشہ تو ہے اس میں لیکن ذائقہ بے انتہا کڑوا ہوتا ہے اس کا. سمجھ میں آئے؟ دنیا کی شراب میں کئی خرابیاں، ایک خرابی اس کا ذائقہ بے انتہا کڑوا، دوسری خرابی اس کے پینے کے بعد قے آتی ہے، الٹی آتی ہے، تیسری خرابی اس کے پینے سے سر اور پیٹ میں درد ہوتا ہے، چوتھی خرابی اس کے پینے سے نشہ ہوتا ہے، انسان کو ہوش ہی نہیں رہتا کہ وہ کیا کر رہا ہے اور کیا نہیں، نشہ ختم ہوتا ہے، اسے کچھ یاد نہیں ہوتا میں نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا بھائی. جبکہ جنت کی شراب میں ان میں سے کوئی خرابی نہیں ہوگی. اللہ فرما رہے ہیں وہ سراپا لذت ہوگی پینے والوں کے لیے. وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُصَفَّى، اور نہریں ہیں، من عسل، عسل شہد کو کہتے ہیں، مصفا صاف کیا ہوا. دنیاوی شہد میں کا عیب ہے کہ اس میں عموماً اتنی وہ صفائی نہیں ہوتی، لیکن جنت کا شہد انتہائی صاف اور ستھرا اور پاکیزہ ہوگا. وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُصَفَّى، اور نہریں ہیں صاف شہد کی. یہ تو پینے کی چیزیں تھیں، آگے کھانے کی چیز بیان ہو رہا ہے. وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور ان اہل ایمان کے لیے اس جنت میں مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ ہر قسم کے پھل ہوں گے. وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ، اور مغفرت ہوگی ان کے پروردگار کی طرف سے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ مثل الجنة التي وعد المتقون، حال اس جنت کا جس کا وعدہ کیا گیا ہے مومنوں سے. فیہا انہار من ماء غیر آسن، اس میں نہریں ہیں ایسے پانی کی جو خراب ہونے والا نہیں، اور نہریں ہیں ایسے دودھ کی کہ جس کا ذائقہ نہیں بدلے گا، اور نہریں ہیں ایسی شراب کی جو سراپا لذت ہوگی پینے والوں کے لیے، اور نہریں ہیں من عسل مصفا، ایسے شہد کی جو صاف ہے، جو ستھرا ہے. وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور ان کے لیے اس جنت میں ہر قسم کے میوے ہوں گے، ہر قسم کے پھل ہوں گے. وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ، اور مغفرت ہوگی ان کے پروردگار کی طرف سے. کمن ہوا خالدٌ فِي النَّارِ، یہ خبر ہے، مبتدا محذوف ہے، مبتدا محذوف. امن ہوا خالدٌ فِي الْجَنَّةِ، کیا وہ شخص جو ہمیشہ جنت میں رہنے والا ہے، کمن ہوا خالدٌ فِي النَّارِ، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو ہمیشہ جہنم میں رہنے والا ہے.
تو کیا وہ شخص ہو سکتا ہے اس کی طرح جو ہمیشہ جہنم میں رہنے والا ہے؟ وَسُقُوا مَاءً حَمِيمًا اور پلایا جائے گا ان کو مَاءً حَمِيمًا کھولتا ہوا پانی، جہنمیوں کو کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا، فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ تو وہ کاٹ دے گا أَمْعَاءَهُمْ ان کی انتڑیوں کو بھئی، فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ وہ کھولتا ہوا پانی جو ان کو پلایا جائے گا وہ ان کی انتڑیوں کو کاٹ دے گا، یہ ترجمہ کر لیں، فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ پس کھولتا ہوا پانی ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا ان کی انتڑیوں کو بھئی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ جہنمیوں کو کہتے ہیں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا، اور کس طرح کا کھولتا ہوا پانی ہوگا اندازہ تو لگائیے، کہتے ہیں کہ ان کی آنتڑیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر ان کے پخانے کے مقام سے نکلیں گی بھائی، اللہ ہم سب کی جہنم کے عذاب سے حفاظت فرمائے بھائی۔ تو امعاء جمع ہے، یاد رکھیے امعاء جمع ہے میعن کی، میعن میم عین یا کے ساتھ لکھیں گے اس کو بھائی، جیسے فتن لکھا جاتا ہے، تو امعاء جمع ہے میعن کی، اور انتڑی کو کہتے ہیں، وسقوا ماء حم تو مبتدا میں نے بتلایا محذوف ہے بھائی، امن ہوا خالد فی الجنتی کیا وہ شخص جو جنت میں ہمیشہ رہنے والا ہے، کمن ہوا خالد فی الناری کیا اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو ہمیشہ جہنم میں رہنے والا ہے، وسقوا ماء حمیما اور جن کو کھولتا ہوا پانی پلایا جاتا ہے، فقط امعاءہم پس وہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے ان کی انتڑیوں کو، ومنہم من یستمع الیک اور ان میں سے بعض، یہ منافقین کا ذکر آیا بھائی، یاد رکھیے یہ سورت مدنی ہے بھائی، مدنی وہ سورتیں جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئیں ان کو مکی سورتیں کہا جاتا ہے، اور جو سورتیں ہجرت کے بعد نازل ہوئیں ان کو مدنی سورتیں کہا جاتا ہے بھائی، مدنی سورتیں، تو یہ مدنی سورت ہے ہجرت کے بعد نازل ہوئی بھائی، ہجرت کے بعد ابتدائی زمانے میں، جو ہجرت کے بعد ابتدائی سالوں کے اندر یہ نازل ہوئی، اور بعضوں نے لکھا جس کی طرف زیادہ مفسرین گئے کہ یہ غزوہ بدر کے بعد یہ نازل ہوئی، اسی میں دیکھیے وہ فدیہ لینے کا بھی حکم آ گیا، اور اس سے پہلے جو تھے جتنے مومنین تھے بڑے سچے پکے اہل ایمان تھے، اور انتہائی تکالیف کے باوجود وہ ایمان لے کر آئے، اور اللہ نے بھی ان کو ایمان پر ثابت قدمی نصیب فرمائی، مشکل ترین زمانہ تھا مسلمانوں کے لیے بھائی مکہ کا زمانہ، پھر جب مدینہ منورہ آئے بھائی یہاں تمام انصار بھی مسلمان ہو گئے بھائی، اللہ نے دیکھیے ازل کے اندر ان کے لیے یہ عظیم شرف مقرر کر رکھا تھا، سب کو اللہ نے صحابہ ہونے کا شرف نصیب فرمایا، وہ مسلمان ہو گئے، یہاں مسلمانوں کی قوت بڑھنے لگی بھائی، قوت بڑھنے لگی، تو اس وقت مسلمانوں کی قوت کو دیکھ کر کچھ لوگ بظاہر ایمان لے آئے اور دل میں پھر بھی اسی طرح ان کے کفر تھا، ہم مسلمانوں کی ذرا حکومت اور طاقت کو دیکھ کر بعض لوگ کیا ہوئے ایمان، اس سے پہلے تو کوئی حکومت کوئی طاقت تھی نہیں، اس لہذا پہلے تو منافقین تھے ہی نہیں بھائی، لیکن اب کیا ہوئے کچھ لوگ بظاہر اسلام لے آئے لیکن دل میں اسی طرح کفر تھا، تو ان کا اب ذکر اللہ فرما رہے ہیں، وَمِنْهُمْ اور ان میں سے بعض لوگ جو ہیں، وَمِنْهُمْ مَنْ اور ان میں سے بعض لوگ وہ ہیں، يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ
جو کان لگاتے ہیں آپ کی طرف. استماع کا معنی سننے کے بھائی. یستمع الیک جو کان لگاتے ہیں آپ کی طرف یعنی آپ کی باتیں سنتے ہیں. حتی اذا خرجوا من عندک یہاں تک کہ جب وہ نکلتے ہیں آپ کے پاس سے. منافقین کی بات ہو رہی ہے, وہ جب آپ کی باتوں کی طرف کان لگاتے ہیں اور جب نکلتے ہیں آپ کے پاس سے مجلس سے الگ ہوتے ہیں. قالو تو کہتے ہیں وہ للذین اوت العلم ان لوگوں سے جن کو علم دیا گیا, تو وہ کہتے ہیں ان لوگوں کو جن کو علم دیا گیا. ماذا قال آنفن کیا کہا انہوں نے ابھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں ماذا قال آنفن کہ حضور علیہ السلام نے ابھی کیا فرمایا, کیا فرمایا بھائی. آنفن اس کا معنی بھی ہے ابھی, اور الآن اس کا معنی بھی ہے ابھی, لیکن الآن میں الآن جو ہے اس کا معنی ہے ابھی, حال والا ابھی, اور آنفن کا معنی ہے ماضی والا ابھی. اردو میں دونوں کے لیے ہم ابھی کا لفظ استعمال کرتے ہیں, لیکن عربی میں گزرا ہوا ہو تو آنفن اور موجود ہو تو الآن. بھائی مثلا آپ اردو میں کہتے ہیں, آپ سے کوئی پوچھے آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں ابھی میں پڑھ رہا ہوں. کون سا لفظ استعمال کیا, ابھی, اور کون سا والا ابھی ہے, یہ حال والا, حال والا ابھی میں کیا کر رہا ہوں, پڑھ رہا ہوں. اور ایک آپ سے پوچھتا ہے زید چلا گیا, آپ نے کہا ہاں چلا گیا. آپ اس نے پوچھا کب گیا, آپ نے کہا ابھی. یہ کون سا ابھی ہے, ماضی والا ابھی, یعنی ابھی تھوڑا سا پہلے, ابھی تھوڑا سا پہلے. تو عربی میں اس کے لیے جو ماضی کے لیے حال سے تھوڑا سا پہلے کا وقت ہو اس کے لیے آنفن لفظ استعمال ہوتا ہے, آنفن. تو وہ جب حضور علیہ السلام کی مجلس سے نکلتے تو اہل علم سے یعنی صحابہ سے پوچھتے ماذا قال آنفن کہ حضرت ابھی کیا فرما رہے تھے, انہوں نے کیا فرمایا. اللہ فرماتے ہیں اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم اعلی قلوبہم, یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے مہر لگا دی ہے ان کے دلوں پر. واتبعوا اہواءہم اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے خواہشات کی پیروی کی ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے اور جنہوں نے اپنے خواہشات کی انہوں نے اپنے خواہشات کی پیروی کی ہے. تو یہ منافق حضور علیہ السلام کی مجلس میں تو بیٹھتے لیکن توجہ نہیں دیتے تھے, اور اگر توجہ دیتے بھی باہر جب نکلتے تو صحابہ وغیرہ اور لوگوں سے پوچھتے, صحابہ سے جن کو علم دیا گیا یعنی صحابہ سے پوچھتے کہ حضرت نے ابھی کیا فرمایا, اندر حضرت کیا فرما رہے تھے. تو گویا اس میں اشارہ کرنا ہوتا تھا اس بات کی طرف کہ ہم ان کی باتوں کو قابل توجہ نہیں سمجھتے. وہاں دیکھو بیٹھے ہوئے تھے پھر بعد میں پوچھ رہے ہیں, تو کس بات کی طرف اشارہ ہوتا تھا کہ ہم ان کی باتوں کو توجہ کے قابل سمجھتے ہی نہیں. کیا فرما رہے تھے آپ مجھے بتائیں گے اندر. وہ صورت معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. تو کہتے ہیں وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو آکان لگاتے ہیں آپ کی طرف. حَتَّى اِذَا خَرَجُوا مِنْ عِنْدِكَ یہاں تک کہ جب وہ نکلتے ہیں آپ کے پاس سے. قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ تو کہتے ہیں وہ ان لوگوں سے جن کو علم دیا گیا, یہ بامحاورہ ترجمہ کر لیں. قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ تو وہ کہتے ہیں اہل علم سے مَاذَا قَالَ آنِفًا کہ کیا فرمایا ابھی. أُولَئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر. وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور انہوں نے پیروی کی ہے اپنی خواہشات کی. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ اور وہ لوگ والذین اهتدوا اور وہ لوگ جنہوں نے ہدایت پائی, وہ لوگ جو راہ پر چلے. والذین اهتدوا اور وہ لوگ جنہوں نے ہدایت پائی. زادہم اللہ ان کو بڑھا دیتا ہے ہدن, ان کے لیے اللہ بڑھا دیتا ہے ان کی ہدایت کو, اللہ ان کے لیے اللہ ان کے لیے ہدایت کو بڑھا دیتا ہے. وَآتَاهُمْ اور اللہ ان کو دے دیتا ہے تقواہم ان کا تقوی,
اللہ ان کو ان کا والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، اور وہ لوگ جو ہدایت جنہوں نے ہدایت پائی اللہ ان کے ہدایت کو بڑھا دیتا ہے اور انہیں ان کا تقوی عطا فرماتا ہے. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ، پس یہ حل اللہ کے ساتھ آئے تو کس معنی میں ہوتا ہے؟ نفی کے لیے آتا ہے. پس فَهَلْ يَنظُرُونَ، پس نہیں انتظار کر رہے یہ لوگ إِلَّا السَّاعَةَ مگر قیامت کا. أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً، یہ کہ وہ آ جائے ان پر بَغْتَةً اچانک. بھائی بَغْتَةً کا کیا معنی؟ اچانک. بس یہ لوگ تو قیامت ہی کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان پر اچانک آ جائے. فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا، پس تحقیق اس کی علامتیں آ چکی ہیں. پس تحقیق قیامت کی علامتیں آ چکی ہیں. یاد رکھیے یہ اشراط جمع ہے شرط کی، شرط را پر فتحہ ہے، ایک لفظ ہے شرط ایک لفظ ہے شرط. شرط را کے فتحہ کے ساتھ، اس کا معنی ہوتا ہے علامت کے، نشانی کے. تو یہ اشراط اسی شرط کی جمع ہے. فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا، پس تحقیق قیامت کی علامتیں آ چکی. بھائی قیامت کی علامتیں آ چکی، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے، پیغمبر آخر الزمان آ چکے اور وہ قیامت کی بڑی نشانی ہیں. اسی طرح چاند کے دو ٹکڑے کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کے اشارے سے، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی. بھائی فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً، پس یہ انتظار نہیں کر رہے مگر قیامت کا کہ آ جائے وہ ان پر اچانک. فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا، پس تحقیق اس کی علام نشانیاں آ چکیں. فَأَنَّى لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ، پس کہاں سے ہو ان کے لیے. فَأَنَّى لَهُمْ، پس کہاں سے ہو ان کے لیے، کیا چیز؟ ذِكْرَاهُمْ، نصیحت حاصل کرنا ان لوگوں کے لیے، اپنی نصیحت حاصل کرنا کہاں سے ہو. اذا جاءتہم، جب وہ قیامت ان کے پاس آ جائے، جب وہ قیامت ان کے پاس آ جائے، جب قیامت آ جائے گی پھر کہاں سے یہ نصیحت حاصل کریں گے. بھائی پھر تو وہ نصیحت حاصل کرنے کا محل ہی نہیں ہے. نصیحت حاصل کرنے کا محل تو کون سی جگہ ہے؟ وہ تو دنیا ہے. بھائی تو قیامت جب آ جائے پھر کہاں سے یہ نصیحت حاصل کریں گے. فَأَنَّى لَهُمْ اِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ، پس کہاں سے یہ نصیحت حاصل کریں جب ان کے پاس قیامت آ جائے. فَعْلَمْ، پس آپ جان لیجئے. فَعْلَمْ، پس آپ جان لیجئے. اَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. فَعْلَمْ، آپ جان لیجئے، ایک معنی. دوسرا معنی علم کبھی یقین کے معنی میں بھی آتا ہے، تو یہاں اگر یقین کے معنی میں کر لیں. فَعْلَمْ، پس آپ یقین کر لیجئے کہ اَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ پہلا ترجمہ کیا کیا؟ جان لیجئے. تو کیا حضور علیہ السلام کو یہ علم نہیں تھا؟ وہ تو جانتے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یا دوسرا معنی کہ آپ یقین کر لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. تو کیا حضور علیہ السلام کو یقین نہیں تھا؟ حضور علیہ السلام کو تو سب سے بڑھ کر یقین تھا. بھائی تو جواب یہ کہ یہ حکم پیغمبر کو دیا جا رہا ہے اور مراد امت ہے. بھائی مراد کیا ہے؟ امت ہے. اور اگر خاص طور پر حضور علیہ السلام بھی مراد ہوں تو پھر دوام کا حکم دیا جا رہا ہے کہ اس یقین پر، اس علم پر جمے رہیے مضبوطی سے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. فَعْلَمْ، پس آپ جان لیجیے، اَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، اور مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. حکم پیغمبر کو ہے اور مراد امت ہے. بھائی حضور علیہ السلام فرماتے تھے کہ میں دن میں 70 مرتبہ، بعض روایتوں میں 100 مرتبہ کا ذکر آیا،
یا 70 اس سے بھی زیادہ مرتبہ میں اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں. مقصد تھا امت کو تعلیم دینا, کیونکہ حضور علیہ السلام کے نہ صغیرہ گناہ نہ کبیرہ گناہ, آپ ہر قسم کے گناہ سے معصوم ہیں, پھر آپ اتنی کثرت سے اللہ سے مغفرت طلب کر رہے ہیں, تو امت کو تعلیم ہے کہ تمہیں پھر خود ہی اندازہ لگا لینا چاہیے کہ تمہیں اللہ سے کس قدر کثرت سے مغفرت طلب کرنی چاہیے. بھائی واستغفر لذنبك, اور آپ مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. وللمؤمنین والمؤمنات, اور مومن مردوں کے لیے بھی اور مومنہ عورتوں کے لیے بھی. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم, اور اللہ جانتے ہیں متقلبکم تمہارے الٹنے پلٹنے کی جگہ. تقلب کا معنی ہوتا ہے الٹنا پلٹنا, اسی سے قلب ہے, قلب قلب یعنی دل. قلب کو بھی قلب اس لیے کہتے ہیں کہ یہ الٹتا پلٹتا ہے. بھائی کیا ہے؟ الٹتا پلٹتا ہے, کبھی اس کی ایک حالت ہوتی ہے کبھی دوسری حالت ہوتی ہے. بھائی کبھی ایک کیفیت ہوتی ہے کبھی دوسری کیفیت ہوتی ہے. بھائی دوسری کیفیت ہوتی ہے, سمجھ میں آیا؟ بھائی تو یہ الٹتا پلٹتا ہے, اس کے احوال بدلتے ہیں. بھائی کبھی نیکی انسان کو پسند ہوتی ہے, کبھی یہ گناہ پر آمادہ کرنے لگتا ہے, کبھی ایک چیز پسند ہوتی ہے تو دوسرے وقت میں وہی چیز ناپسند ہو گئی اور دوسری چیز پسند ہوئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس لیے قلب کو قلب کہتے ہیں کہ یہ ایک حالت پر نہیں رہتا. تو متقلب اس میں ظرف کا صیغہ ہے, الٹنے پلٹنے کی, متقلبکم تمہاری الٹنے پلٹنے کی جگہ, یعنی تمہارے آنے جانے کی جگہ. کیا مراد ہے؟ آنے جانے کی جگہ. ومثواکم اور تمہارے رہنے کی جگہ. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم, اور اللہ جانتے ہیں تمہارے آنے جانے کی جگہوں کو اور تمہارے رہنے کی جگہوں کو. آنے جانے کی جگہ یعنی جو دن میں ہیں, جن میں جہاں جو تم چلتے پھرتے ہو, یہ یوں ترجمہ کر لیں. اور اللہ جانتے ہیں تمہارے چلنے پھرنے کی جگہوں کو, یعنی دن میں جہاں چلتے پھرتے ہو. ومثواکم اور جہاں رات کو تم رہتے ہو, ان جگہوں کو اللہ ہر حال کو جاننے والا ہے. یا متقلبکم کا معنی یہ ہے اللہ تمہارے چلنے پھرنے کی جگہوں کو یعنی دنیا کو جانتا ہے, یعنی دنیا میں بھی تمہارے احوال کو اللہ جانتا ہے. ومثواکم اور جو تمہارا تمہاری رہنے کی جگہ ہے آخرت میں, کہ جنت ہے یا جہنم ہے, اس کو بھی اللہ جانتا ہے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یا تو یہ متقلبکم و مثواکم دونوں دنیاوی جگہیں مراد ہیں, چلنے پھرنے کی جگہیں اور رات کو رہنے کی جگہیں. اور یا پھر متقلبکم چلنے پھرنے کی جگہ سے مراد دنیا ہے, اور مثواکم اور رہنے کی جگہ سے مراد آخرت ہے. بھائی چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.